یہ تھی محترمہ کشور ناہید اور اب تشریف لاتے ہیں کراچی سے ہمارے مہمان شاعر جان ایلیا. آج ایک قطع عجب تھا اس کی دلداری کا انداز, عجب تھا اس کی دلداری کا انداز, وہ برسوں بعد جب مجھ سے ملا ہے بھلا میں پوچھتا اس سے تو کیسے, بھلا میں پوچھتا اس سے تو کیسے, متائے جہاں تمہارا نام کیا ہے. عجب تھا اس کی دلداری کا انداز, وہ برسوں بعد جب مجھ سے ملا ہے بھلا میں پوچھتا اس سے تو کیسے, متائے جہاں تمہارا نام کیا ہے. سالہا سال اور ایک لمحہ, سالہا سال اور ایک لمحہ, کوئی بھی تو نہ ان میں بل آیا. سالہا سال اور ایک لمحہ, کوئی بھی تو نہ ان میں بل آیا, خود ہی ایک در پہ میں نے دستک دی, خود ہی لڑکا سا میں نکل آیا. واہ واہ, لڑکا خود ہی ایک در پہ میں نے دستک دی, کیا بات ہے, خود ہی ایک در پہ میں نے دستک دی, خود ہی لڑکا سا میں نکل, خود ہی لڑکا سا میں نکل آیا. بہت اچھا. ہم جیسے قدر سنو کہ دورے وابستگی گزار کے میں, دورے وابستگی گزار کے میں عہد وابستگی کو بھول گیا. واہ, دورے وابستگی گزار کے میں عہد وابستگی کو بھول گیا, یعنی تم وہ ہو واقعی حد ہے, میں تو سچ مچ سبھی کو بھول گیا. دورے وابستگی گزار کے میں عہد وابستگی کو بھول گیا, یعنی تم وہ ہو واقعی حد ہے, میں تو سچ مچ سبھی کو بھول گیا. جان بھائی, وہ تم میرا نام کیوں نہیں لیتے؟ جانی وہ تو عہد قبل مسیح کا ہے. ایک قطع اور سناؤ, دیکھیے شاید ایک قطع اور. رشتہ دل تیرے زمانے میں, رشتہ دل تیرے زمانے میں رسم ہی کیا نباہنی ہوتی, رشتہ دل تیرے زمانے میں رسم ہی کیا نباہنی ہوتی, مسکرائے ہم اس سے ملتے وقت, مسکرائے ہم اس سے ملتے وقت, اس سے ملتے وقت رونا پڑتے اگر خوشی ہوتی, مسکرائے ہم اس سے ملتے وقت رونا پڑتے اگر خوشی ہوتی, مسکرائے بہت اچھے ملتے وقت رونا پڑتے اگر خوشی ہوتی, بہت اچھے اگر خوشی ہوتی, دل میں جن کا نشان بھی نہ رہا. آخری قطع کہ دل میں جن کا نشان بھی نہ رہا, کیوں نہ چہروں پہ اب وہ رنگ کھلیں, دل میں جن کا نشان بھی نہ رہا, کیوں نہ چہروں پہ اب وہ رنگ کھلیں, اب تو خالی ہے روح جذبوں سے, اب تو خالی ہے روح جذبوں سے, اب بھی کیا ہم تپاک سے نہ ملے, اب تو خالی ہے روح جذبوں سے, دل میں جن کا نشان بھی نہ رہا, کیوں نہ چہروں پہ اب وہ رنگ کھلیں, اب تو خالی ہے روح جذبوں سے, اب بھی کیا ہم تپاک سے نہ ملے. جب عہد قبل مسیح کا سنا کے آگے بڑھوں کہ شرم دہشت جھجک پریشانی, شرم دہشت جھجک پریشانی, ناز سے کام کیوں نہیں لیتی, شرم دہشت جھجک پریشانی, ناز سے کام کیوں نہیں لیتی, آپ وہ جی مگر یہ سب کیا ہے, تم میرا نام کیوں نہیں لیتی. میں امن خان یہ غزل سنا رہا ہوں جو خود بھی میں پہلی مرتبہ سنا ہوں. تم حقیقت نہیں ہو حسرت ہو, تم حقیقت نہیں ہو حسرت ہو, جو ملے خواب میں وہ دولت ہو, تم حقیقت نہیں ہو حسرت ہو, جو ملے خواب میں وہ دولت ہو, تم ہو خوشبو کے خواب کی خوشبو, تم ہو خوشبو کے خواب کی خوشبو, تم ہو خوشبو کے خواب کی خوشبو, اور اتنے ہی بے مروت ہو, اور اتنے ہی بے مروت ہو. عرض کرتا ہوں کہ تم ہو پہلو میں پر قرار نہیں, تم ہو پہلو میں پر قرار نہیں, یعنی ایسا ہے جیسے فرقت ہو, تم ہو پہلو میں پر قرار نہیں, یعنی ایسا ہے جیسے فرقت ہو. ہے میری آرزو کہ میرے سوا, ہے میری آرزو کہ میرے سوا تمہیں سب شاعروں سے وحشت ہو, ہے میری آرزو
کہ میرے سوا تمہیں سب شاعروں سے وحشت ہو، کس طرح چھوڑ دوں تمہیں جانا، کس طرح چھوڑ دوں تمہیں جانا، تم میری زندگی کی عادت ہو، کس طرح چھوڑ دوں تمہیں جانا، تم میری زندگی کی عادت ہو، تم میری کس لیے دیکھتے ہو آئینہ اس سے بھی خوبصورت ہو، بہت اچھے، کس لیے دیکھتے ہو آئینہ تم تو خود سے بھی خوبصورت ہو، داستان ختم ہونے والی ہے، داستان ختم ہونے والی ہے، میری آخری محبت ہو، داستان ختم ہونے والی ہے، تم میری آخری محبت ہو، بہت اچھے، داستان ختم ہونے والی ہے، تم میری آخری محبت ہو، یہ تھے جناب